अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। तेज तूफानी बारिश हो रही थी। वो उस वक्त बस स्टॉप पर खड़ी थी। स्टॉप पर पहुंचते पहुंचते वो भीग गई थी। घर में 3 गाड़ियां होने के बावजूद भी वो अक्सर बस से ही सफर करती थी, क्योंकि गाड़ी का सफर उससे उस वक्त ही अवेलेबल होता था जब उसके ताया की बेटी यूनिवर्सिटी जाती थी, और फिर उसके साथ वो भी गाड़ी में आ जाती। जब वो छुट्टी करती तो उसे बस से ही जाना पड़ता था। एक बार फिर से ये सोचकर उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। उसने भी साख्ता आसमान की तरफ देखा जो आज खुलकर बरस रहा था। या अल्लाह, ये बारिश कब रुकेगी? उसने चादर से खुद को लपेटा। स्टॉप पर उसके अलावा एक बूढ़े अंकल बैठे हुए थे जो अपने मोबाइल में मसरूफ थे, जबकि थोड़े ही फासले पर एक औरत अपने 2 साल के बच्चे के साथ बैठी उसे चुप करवा रही थी। वहां पर खड़े नायला को थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक गाड़ी उसके करीब आकर रुकी। गाड़ी के शीशे नीचे हुए और सबने बैठी शख्सियत को देखकर वो हैरान रह गई। उसको कल ही वो दावत में मिल चुकी थी। वो इंसान उसे हद से ज्यादा बदतमीज लगता था। सुल्तान आलम उसके लब फड़फड़ाए, मगर आवाज उसके अंदर दबकर रह गई थी। उसने अपना चेहरा मोड़ लिया और वहां पर बैठी उस औरत को देखने लगी। वो यूं जाहिर कर रही थी जैसे उसे सुल्तान आलिम से कोई भी दिलचस्पी नहीं है। बारिश बहुत तेज है, न जाने कब रुकेगी। तुम आओ, गाड़ी में बैठ जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक ड्रॉप कर देता हूँ। वो वहां से चिल्लाते हुए बोला। आवाज उस तक आसानी से पहुंच गई थी, मगर इसके बावजूद भी वो अनजान बनी रही। मोहतरमा, मैं आपसे बात कर रहा हूँ। नाराजगी अपनी जगह पर, लेकिन मौसम में मैं आपको तन्हा नहीं छोड़ सकता। अब की बार नाइला के माथे पर बल पड़ गए। ये इंसान क्यों हाथ धोकर उसके पीछे पड़ गया था? वो कल रात से यही सोच रही थी। मुझे आपकी मदद की जरूरत नहीं है, थोड़ी देर में बस आ जाएगी। उसने सुल्तान आलम को आंखें दिखाते हुए कहा। देखें, मैं आपके साथ जबरदस्ती नहीं करना चाहता, इसलिए बहुत ही एहतराम के साथ आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, मेहरबानी करके गाड़ी में आकर बैठ जाएं। और मैं कोई मॉन्स्टर नहीं हूं जो आपको खा जाऊंगा। मैंने पहले भी आपको बताया था, मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूं। उसने अब की बार संजीदगी से कहा, तो वो पांव पटकती हुई उसकी गाड़ी की तरफ बढ़ गई। वो खुद नहीं जानती थी कि वो क्यों उसकी बात मान रही है। इस दौरान भी वो अच्छी खासी भीग चुकी थी। सर्दी की वजह से उसके वजूद में कपकपी तारी हो गई थी। जैसे ही वो गाड़ी में बैठे, सुल्तान आलम ने हीटर ऑन कर दिया। इसकी जरूरत नहीं है, उसने बेसाख्ता कहा। तुम फरहान के साथ क्यों नहीं आती जाती? वो भी तो इसी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। सुल्तान ने उसको सर से लेकर पांव तक देखते हुए संजीदगी से कहा। उसको अकेले सफर करने की आदत है। उसकी अपनी कुछ सहेलियां हैं जिन पर वो किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं करता। ना चाहते हुए भी उसका लहजा तल्ख हो गया था। ओह, क्या तुम्हारे लड़के दोस्त हैं? न जाने क्यों ये सवाल उसकी जुबान पर आ गया। पहले तो नाइला ने आंखें छोटी छोटी करके उसे घूरा, फिर मजबूत लहजे में कहने लगी, मैं उन लड़कियों में से नहीं हूं जो लड़कों को दोस्त बनाती हैं। मैं जानती हूं कि मेरी बाउंड्रीज क्या हैं, और मैं अपनी बाउंड्रीज को बहुत अहमियत देती हूँ। वाह, इम्प्रेसिव यार। वरना आजकल के जमाने में तो हर लड़की के 12 12 13 13 दोस्त होते हैं। वो लापरवाही से बात कर रहा था। मैंने पहले भी आपको बताया है, मेरा शुमार उन लड़कियों में नहीं होता। मेरा अपना एक स्टैंडर्ड है जिस पर मैं कंप्रोमाइज नहीं करती हूँ। मुझे लगता है हवेली में तुम्हारे साथ नौकरानियों जैसा सलूक होता है। ऐसी कोई बात नहीं है, वो जल्दी से बोली। तो फिर कैसी बात है? मुझे नहीं पता आप किस बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। आप प्लीज मुझे मेरे घर तक ड्रॉप कर दें। ये कहकर वो अपना चेहरा खिड़की की तरफ मोड़कर बैठ गई। साफ जाहिर हो रहा था कि वो अब इस पर कोई बात नहीं करना चाहती है। वैसे कल आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी मदद की, सुल्तान ने कहा। तो उसने बेसाख्ता उसके चेहरे की तरफ देखा। मैंने तो बस सच बोला था, और कुछ भी नहीं। मैं आपके सच की तारीफ कर रहा हूं। अगर वहां पर आप एक औरत होने के नाते एक औरत का साथ देती तो शायद मैं जलील और रुस्वा होकर रह जाता। हमेशा सच का साथ देती हूँ, वो उसकी बात काटते हुए बोली थी। सुल्तान को अंदाजा हो गया था कि वो इस लड़की को जितना सीधा समझ रहा है वो इतनी सीधी नहीं है। उसने उसको हवेली के दरवाजे के सामने ड्रॉप किया। वो थैंक यू बोले बगैर अंदर भाग गई। वाह यार, भलाई का कोई जमाना ही नहीं है। ये कहकर उसने गाड़ी रिवर्स की और फिर वहीं से मुड़ गया था। चौकीदार उससे वाकिफ था। उसने उसे अंदर आने की दावत दी, मगर जिसकी दावत का वो मुंतजिर था उसने तो पलट कर भी नहीं देखा था। तो अब अंदर जाने का कोई फायदा भी नहीं था, वरना वो उस पर हंसती। सुल्तान आलम घर के अंदर दाखिल हुआ
تو تخت پر بیٹھی اپنی دادی جان کو دیکھ کر اسے خوشگوار حیرت ہوئی۔ ارے دادی جان، آپ یہاں پر؟ اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کیوں، کیا میں نہیں آ سکتی؟ ارے نہیں، میرا کہنے کا یہ مطلب نہیں تھا، مجھے لگا تھا اب آپ بھائی کی شادی پر ہی چکر لگائیں گی۔ اس نے اپنا خیال پیش کیا۔ نہیں، اس بار میں تمہارے بھائی کی شادی کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت ضروری کام کرنے کے لیے آئی ہوں۔ ان کے لبوں پر شرارتی مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ مجھے بھی تو بتائیں وہ کون سا خاص کام ہے؟ اتنی بھی کیا جلدی ہے، کچھ دنوں کے بعد تمہیں اندازہ ہو جائے گا۔ ویسے بھی میرے پوتے کو سرپرائز بہت پسند ہے، تو اس بار میں اپنے پوتے کو سرپرائز دینا چاہتی ہوں۔ ان کے لہجے میں ایک عجیب سی پراسراریت تھی۔ ایک لمحے کے لیے تو وہ ان کو دیکھ کر رہ گیا۔ دادی، کوئی ایسا سرپرائز نہ دیجیے گا جسے ہضم کرنا میرے لیے مشکل ہو جائے۔ اس نے پہلے ہی انہیں تنبیہ کر دی تھی، تو وہ کھلکھلا کر ہنس دیں۔ دادی جان، اب مزید کیا کروں؟ اسی وقت کچن سے نمل نے منہ باہر نکالا۔ پیاز لال ہو گیا ہے۔ اس کے چہرے پر صدا کی معصومیت تھی۔ وہ کھانا بنانا سیکھ رہی تھی۔ وہ اس کے چہرے کو دیکھ کر رہ گیا، پھر بے ساختہ نگاہ چرا لی۔ اب سارے مسالے ڈال دو، انہوں نے اسے ہدایت کی، اور ایک بار پھر سے اپنے پوتے کی طرف متوجہ ہو گئیں۔ دادی جان، یہ یہاں پر کیا کر رہی ہے؟ چچا جان تو کہہ رہے تھے وہ اپنی بیٹیوں کو کبھی بھی شہر نہیں بھیجیں گے۔ بس میں نے تمہارے چچا کو صاف صاف کہہ دیا کہ نمل میری بیٹی ہے، اور میں حال ہی میں اس کا یونیورسٹی میں ایڈمیشن کرواؤں گی۔ ارے اس کو پڑھنے کا شوق ہے اور وہ لائق بھی ہے، تو کیوں کوئی اس کو روکے؟ دادی جان کی اب نے بالکل ٹھیک کیا۔ اس نے ایک بار پھر سے لاپرواہی کا اظہار کیا اور اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ ابھی میری بات مکمل نہیں ہوئی عالم، واپس آؤ، مجھے تم سے کچھ چیزیں ڈسکس کرنی ہیں۔ دادی جان نے سنجیدگی سے اسے پکارا تو وہ الٹے قدموں واپس چلا آیا۔ اس کی یونیورسٹی کے سارے انتظامات تم خود دیکھو گے، اس کا داخلہ ہونے سے لے کر اس کی یونیورسٹی تک، ڈراپ کرنے اور پھر واپس لانے کی ذمہ داری بھی تم پر ہے۔ میرے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا، میں ڈرائیور کو سمجھا دوں گا۔ میں جو کچھ سمجھا رہی ہوں تم وہ سمجھو۔ دادی جان نے اسے کچھ بولنا چاہا، مگر انہوں نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ اب تم اپنے دن کے خاص لمحات میں سے تھوڑا سا وقت تو اس کے لیے نکال ہی سکتے ہو، اور میں اسے یہاں پر صرف اور صرف تمہارے بھروسے لائی ہوں۔ اسے اب دادی کی باتوں پر غصہ تو بہت آ رہا تھا، مگر وہ احترام کی وجہ سے کچھ بول نہیں پا رہا تھا۔ ٹھیک ہے، میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں، اور کچھ نہیں، بس اتنا ہی۔ آج تم اسے شاپنگ کے لیے لے کر جاؤ گے۔ مجھے کیا پتا ان عورتوں کی شاپنگ کا، اس نے جھنجھلاتے ہوئے کہا۔ تم کچھ بھی نہیں خریدو گے، وہ خود ہی پسند کرے گی۔ ٹھیک ہے، آپ کی یہ بات بھی سمجھ گیا ہوں۔ اب کیا میں اپنے کمرے میں جا سکتا ہوں؟ میں بہت زیادہ تھک گیا ہوں، مجھے ریسٹ کی ضرورت ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، تم اپنے کمرے میں جاؤ۔ نائلہ سے تمہارا کیا رشتہ ہے؟ اب کی بار اس کے قدم زمین پر جم گئے۔ دیکھو، اس لڑکی کی منگنی ہو چکی ہے اور بہت جلد اس لڑکی کی شادی ہونے والی ہے۔ تم اس کے خاندان والوں سے بھی واقف ہو۔ اگر ان کو ذرا سی بھی بھنک پڑ گئی تو وہ نہ صرف اس لڑکی کی زندگی اجیرم بنا دیں گے بلکہ تمہیں بھی نہیں چھوڑیں گے۔ میں کسی سے خوفزدہ نہیں ہوتا ہوں، میں اپنے رب کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتا، اور جہاں تک اس کی منگنی کا سوال ہے تو اس کے ساتھ زبردستی کی گئی ہے۔ وہ لڑکا اس کے قابل نہیں ہے۔ تمہیں اس چیز کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہماری ان لوگوں کے ساتھ کوئی خاص رشتہ داری نہیں ہے، وہ صرف تمہارے بابا کے دوست کی بھتیجی ہے، اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں۔ انہوں نے اسے دو ٹوک الفاظ میں بہت کچھ سمجھا دیا تھا جو شاید وہ سمجھنے کے لیے تیار ہی نہیں ہو رہا تھا۔ میں نہیں جانتا آپ کس نوعیت پر یہ بات کر رہی ہیں، تم اچھے طریقے سے جانتے ہو، تم بس سمجھنا نہیں چاہ رہے۔ خیر، تم اتنے نادان بھی نہیں ہو، بات تو تمہاری عقل میں جا چکی ہوگی۔ اب کی بار انہوں نے بے فکری سے کہا۔ وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اس کا سر بہت بری طرح سے درد کر رہا تھا۔ ایک طرف اس معصوم لڑکی کا چہرہ اس کی نظروں کے سامنے گھوم رہا تھا۔ جب سے اس نے نائلہ کو دیکھا تھا وہ اس کا دیوانہ ہو گیا تھا۔ اس نے آج سے پہلے کسی کی ذات میں بھی دلچسپی نہیں لی تھی۔ وہ اس کے دل پر دستک دینے والی پہلی لڑکی تھی، اور اس دستک پر اس نے فوراً ہی اپنے دل کا دروازہ بھی کھول دیا تھا۔ اس کی اپنی دادی جان سے بہت اچھی بانڈنگ تھی اور وہ ان سے بہت محبت بھی کرتا تھا، مگر آج ان کو نمل کے ساتھ وہاں پر دیکھ کر اس کو شدت سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ جس طرح سے وہ اسے نمل کے سر پر مسلط کر رہی تھیں، اسے لگ رہا تھا کچھ بہت ہی برا ہونے والا ہے۔ یا اللہ، مجھے ثابت قدم رکھنا۔ بے حساب تھا، اس نے اپنے رب سے فریاد کی اور کروٹ بدل کر لیٹ گیا۔
थोड़ी ही देर में कमरे में उसके खराटों की आवाज गूंज रही थी। ओ हेलो, कहाँ पर मसरूफ हो? मैं तुम्हें कल से कॉल्स मिला रहा हूँ। तुम्हें कुछ होश भी है कि तुम्हारा शौहर तुम्हारे लिए परेशान हो रहा है? वो जैसे ही किचन से बाहर निकली, बुरी तरह से जुनैद से जा टकराई। उसका सर उसके सीने से लगा था। उसे अपने सर में शदीद दर्द उठता हुआ महसूस हुआ। वो वहीं जमीन पर बैठ गई और दर्द से कराहने लगी, जबकि वो मुतमईन अंदाज में उसके सामने खड़ा था, यूं जैसे उसे इस लड़की के दर्द से कोई तकलीफ ही ना हो रही हो। ना तो उसने सॉरी बोला, ना ही उसे उठाने के लिए हाथ बढ़ाया, बल्कि खामोशी से तमाशा देखने लगा। उसने निगाहें उठाई तो उसकी आंखों में आंसू भरे हुए थे, मगर जुनैद को इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता था। मैं तुमसे बात कर रहा हूं कि तुम्हें अपने शौहर का कोई होश भी है? तुम मेरे शौहर नहीं हो, सिर्फ और सिर्फ मेरे मंगेतर। वट एवर, उससे क्या फर्क पड़ता है? बहुत जल्द हम दोनों की शादी हो जाएगी। वो उसे अजीब से अंदाज में देखते हुए बोला। जब शादी होगी तब तुम्हें अपना शौहर तस्लीम कर लूंगी, लेकिन फिलहाल मुझसे ऐसी कोई उम्मीद ना रखो। ये कहकर वो उसके पहलू से निकलने ही लगी थी कि जुनैद ने उसका बाजू पकड़ा। नायला किसी कटी हुई पतंग की तरह खिंचती हुई उसके पास गई और एक बार फिर से उसके सीने से जा लगी। इस बार उन दोनों के दरमियान हर तरह का फासला खत्म हो गया था। वो उसके बेहद करीब मौजूद थी और उसकी सांसों की तपिश अपने चेहरे पर महसूस कर रही थी। उसने कसमसाने की कोशिश की तो जुनैद ने अपनी गिरफ्त मजीद मजबूत कर ली। क्या बदतमीजी है, छोड़ो मुझे। अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं। जब करूंगा तब तुम ये डायलॉग बोलना। तुम्हें क्या लगता है तुम्हें मैं इतनी आसानी से सब कुछ हासिल करने की इजाजत दूंगा? तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। अब की बार उसका लहजा तल्ख हो गया था और उसके लहजे में एक अजीब सी नफरत थी, जिसे महसूस करते हुए वो अंदर तक लर्ज गई थी। तुम किस बारे में बात कर रहे हो? मुझे कुछ भी पता नहीं है। अरे अरे मेरी जान, इतना मासूम बनने की जरूरत नहीं है। तुम अच्छे तरीके से जानती हो कि मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूं। तुम इस शादी से इनकार कर दोगे। अगर तुमने इस शादी से इनकार ना किया तो तुम्हारे साथ वो हशर करूंगा कि तुम खुद से नजरें मिलाने के काबिल भी नहीं रहोगे। आपको पता है कि मैं इस शादी से इनकार नहीं कर सकती हूँ। मैंने ताया जान को जुबान दी हुई है। ना तो तुम्हारे वजूद की अहमियत है और न ही तुम्हारी जुबान की अहमियत है। तो तुम टेंशन मत लो, जो कह रहा हूं खामोशी से वो करो। आखिर आपको मसला क्या है? मुझे सबसे बड़ा मसला तुम्हारी जात से है। तुम जैसी लड़की को बीवी बनाना तो दूर की बात, मैं नौकरानी बनाना भी पसंद नहीं करता हूं। तो फिर वो सब कुछ क्या था? उसकी आंखों में आंसू आ गए। बाजुकात इंसान बहक जाता है और फिर ऐसे लम्हात में बहुत कुछ बोल जाता है जिसको वो बोलना नहीं चाहता। अब उसका मतलब ये नहीं कि सामने वाला इंसान उसको सीरियसली ले ले। वो इंतहाई कमीनगी से बोला था, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। आपने मुझसे वादा किया था और अब मैं अपना ये वादा तोड़ रहा हूं। क्या तुम मेरा कुछ बिगाड़ सकती हो? वो उल्टा उसे चैलेंज कर रहा था। उसकी आंखों से तेजी से आंसू बहने लगे थे। खुदा के लिए ऐसा मत करें, मैं जीते जी मर जाऊंगी। इसलिए तुम्हें एक ऑप्शन दे रहा हूं। खामोशी से मेरी जिंदगी से दफा हो जाओ और इस रिश्ते से इनकार कर दो। सब लोग मुझसे नफरत करने लगेंगे। उसने एक आखिरी सी कोशिश की थी। तुमसे अभी भी कोई मोहब्बत नहीं करता। तुम्हारी इस तवाइफ मां की वजह से सब लोगों को तुमसे शदीद नफरत है। तुम तो शुक्र अदा करो कि यूनिवर्सिटी में पढ़ने की इजाजत दे दी, वरना तुम जैसी इन लड़कियों को तो घर वाले तय खानों में बंद करके रखते हैं। कहीं ऐसा ना हो कि अपनी हवस पूरी करने के लिए किसी के साथ भाग जाए। उसका हाथ उठा था और जुनैद के चेहरे पर निशान छोड़ गया। उसकी आंखें गुस्से और जब्त के मारे लाल हो गई थी। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझ पर और मेरी मां के किरदार पर इल्जाम लगाने की? जलील इंसान! शोर की आवाज सुनकर वहां पर दादी जान चली आई थी। क्या हो रहा है यहाँ पर? क्यों जानवरों की तरह लड़ रहे हो तुम लोगों को? मैंने कितनी बार समझाया है। दादी जान, इससे पूछिए, इसने मुझ पर हाथ उठाया है। अब की बार उनका मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया। नायला, ये मैं क्या सुन रही हूं? वो जवाब दिए बगैर भागती हुई अपने कमरे में चली गई थी। आंसू थे कि रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। दूसरी तरफ जुनैद भी घर से बाहर निकल गया था। दादी जान ने अपना सर दोनों हाथों में गिरा दिया। या अल्लाह, मुझे हौसला दे। वो जानती थीं कि उनकी पोती किस कदर सेंसिटिव है और वो ये भी जानती थीं कि उनका पोता इस काबिल नहीं है कि उसे नायला की जिंदगी में शामिल किया जा सके। चूंकि उनकी मंगनी बचपन में हो गई थी
اور تب حالات اتنے برے نہیں تھے. تب نائلہ کے والدین زندہ تھے. بعد میں ان کا ایک حادثے میں انتقال ہو گیا. اس دن کے بعد نائلہ پر اپنے سب قریبی رشتہ داروں کی حقیقت بھی آشکار ہو گئی تھی. وہ چچا جو اس سے بہت محبت کرتے تھے اور اس کی زبان اس کا نام لیتے ہوئے نہ تھکتی تھی، اور وہ اس کی ماں کے حوالے سے باتیں سنانے لگے تھے. ہر کوئی یہی کہتا تھا کہ اس لڑکی کو گھر میں قید رکھو، ورنہ اپنی ماں کی طرح کسی یار کے ساتھ فرار ہو جائے گی. جب تک اس کے بابا جان زندہ تھے تب تک کسی میں بھی اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ اس کی ماں کے کردار کے بارے میں بات کر سکے. اس کے بابا نے اس کی ماں کو بہت عزت دی تھی اور سب لوگوں سے عزت کروائی بھی تھی، مگر پھر ان کے جانے کے بعد سب کچھ ہی بدل گیا. قسمت جیسے اجڑ گئی تھی، اندھیرے سائے چاروں طرف پھیلے ہوئے تھے اور زندگی کی روشنی جیسے ختم ہوتی جا رہی تھی. اس کا درد بھی اس صورتحال میں بڑھتا جا رہا تھا. اس کے کزن اس سے شدید نفرت کرتے تھے اور اسے کوئی اچھوت سمجھتے تھے. اس صورتحال میں صرف دادی جان ہی تھیں جو اس کا خیال رکھتی تھیں، جو اس سے محبت کرتی تھیں. اپنا ہر دکھ وہ دادی جان کے پاس آ کر بیان کرتی تھی. وہ ان کی گود میں سر رکھے گھنٹوں تک روتی رہتی تھی. جنید ایک عیاش طبیعت کا مالک انسان تھا. وہ بہت ہی غیرت تھا. وہ عورت کی عزت کرنا نہیں جانتا تھا اور نہ ہی کسی نے اسے سکھایا تھا. اور پھر بعد میں وہ ایسی سنگت میں پڑ گیا جس کی وجہ سے وہ مزید خراب ہو گیا. کلبز وغیرہ میں جانا، لڑکیوں کو دوستی کے نام پر استعمال کرنا اور پھر ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دینا، ان کو اپنی محبت کے جھانسے دینا، ان کی زندگیاں برباد کرنا، یہی اس کے مشغلے تھے. اور ان سارے مشغلوں سے نائلہ اچھے طریقے سے واقف تھی. اسی وجہ سے وہ اس کی بیوی بننے سے ڈرتی تھی. وہ اس حد تک اس سے خوفزدہ ہو گئی تھی کہ اسے وہم ہوتا تھا کہ ایک دن اس کا یہ وہم بھی یقین میں بدل گیا تھا جب وہ اسے زبردستی اپنے ساتھ گھمانے کے لیے لے گیا، مگر اسے اس جگہ پر لے جانے کے بجائے وہ اپنے دوست کے فلیٹ میں لے آیا تھا. وہاں پر کچھ لڑکے بھی تھے اور کچھ لڑکیاں بھی تھیں. چونکہ وہ بہت زیادہ خوبصورت تھے، اسی وجہ سے جنید کو ہمیشہ ہی اس کا تعارف کرواتے ہوئے فخر محسوس ہوتا تھا. گاڑی سے اترتے وقت ہی جنید نے اس سے اس کی چادر لے لی تھی. اب وہ بغیر چادر کے ساتھ تھی. شیفون کا دوپٹہ گلے میں ڈالے، بال کھولے، وہ بہت گھبرائی ہوئی معلوم ہو رہی تھی. عرفان نے جب اس کو دیکھا تو اس کی رال ٹپکنے لگی. بلا شبہ وہ بہت حسین تھی. اس نے جنید کے کانوں میں سرگوشی کی تو وہ ہنستے ہوئے بغیرتوں کی طرح بولا، یار تمہاری اپنی ہی بھابھی ہے. اس کی آنکھیں بہت کچھ سمجھا چکی تھیں. عرفان اس وقت اس کے قریب جا کر کھڑا ہوا. وہ جان بوجھ کر اسے ہاتھ لگانے کی کوشش کر رہا تھا. اس سے رہا نہیں گیا. اس نے سب لوگوں کے سامنے اسے تھپڑ دے مارا. عرفان تو ہتھے سے ہی اکھڑ گیا. وہ اسے مارنے کے لیے بڑھا مگر جنید اسے گھسیٹتا ہوا واپس لے آیا تھا. واپسی پر اس نے اسے بہت سی باتیں سنائی تھیں کہ تم جیسی جاہل لڑکی کو مجھے اپنے ساتھ لے کر جانا ہی نہیں چاہیے تھا. تمہاری وجہ سے میں سب لوگوں کے سامنے ذلیل ہو گیا ہوں. سب کچھ تمہیں پینڈو پینڈو کہہ کر پکار رہے تھے. اگر اپنی عزت بچانا پینڈو کہلاتا ہے تو مجھے پینڈو ہونے پر فخر ہے. اس نے جنید کو آنکھیں دکھاتے ہوئے کہا تو وہ اس کا منہ دبوچتے ہوئے بولا، تمہاری زبان کچھ زیادہ ہی چل رہی ہے. بہت جلد تمہاری زبان کو لگام دیتا ہوں. اس دن کے بعد سے وہ اس سے دور دور رہنے لگا تھا. اس کی زندگی میں ایک اور لڑکی شامل ہو گئی تھی جو اس کے مزاج کی تھی اور اسی کی طرح دھوکے باز تھی، مگر سامنے والے کو احساس نہیں ہونے دیتی تھی کہ وہ اسے دھوکہ دے رہی ہے. جنید صاحب کو اس سے محبت ہو چکی تھی اور اب انہیں نائلہ کا وجود بوجھ لگ رہا تھا. وہ بس اسے استعمال کرنا چاہتا تھا مگر نائلہ نے اسے یہ موقع بھی نہیں دیا تھا. تو اب اس کو زندگی میں شامل کرنے کا کوئی جواز بھی نہیں تھا. اسی وجہ سے وہ اسے دھمکا رہا تھا کہ تم خود اس رشتے سے انکار کر دو، جبکہ نائلہ ڈر رہی تھی کہ اگر اس نے اس رشتے سے انکار کیا تو تایا جان ایک بار پھر سے اس کا جینا حرام کر دیں گے. رات کا وقت تھا. وہ اپنے کمرے میں لیٹی اسی بارے میں سوچ رہی تھی. نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی. اس کو اپنے بابا کی یاد ستا رہی تھی. اس نے بے ساختہ کروٹ بدلی اور دوبارہ سے سونے کی کوشش کی. اس وقت اس کا موبائل بجا. اس نے دیکھا اجنبی نمبر سے کال آ رہی تھی. اس نے دیکھا
कुछ सोचते हुए उसने कॉल उठा ली। मोमन वो रात के इस पहर कॉल्स अटेंड नहीं करती थी, लेकिन फिलहाल तन्हाई का नाग उसे बुरी तरह से डस रहा था। अपनी तन्हाई दूर करने के लिए उसे यही बेहतर तरीका लगा था। दूसरी तरफ से सुल्तान आलम की खूबसूरत आवाज सुनाई दी। मोहतरमा, मैंने आपको डिस्टर्ब तो नहीं किया? आप सो तो नहीं रही थी? एक लम्हे के लिए उसका दिल धड़का था। आपने मुझे डिस्टर्ब किया है और मैं गहरी नींद सो रही थी, उसने गुस्से से कहा। अगर आप गहरी नींद में होती तो आपकी आवाज भी भारी होती। फिलहाल तो आप मुझे गुस्से में दिखाई दे रही हैं। मुझे तो लग रहा है कि आप किसी गहरी सोच में डूबी हुई थी और मैंने आपको की सोच में हलल पैदा किया है। उसका निशाना बिल्कुल ठीक जगह पर लगा था। वो वाकई गहरी सोच में डूबी हुई थी, मगर सुल्तान आलम को इस बारे में कैसे पता चला? वो झुंझला कर रह गई। आपने इस वक्त मुझे फोन क्यों किया है? शरीफ मर्द रात के इस पहर शरीफ औरतों को कॉल करते हुए अच्छे नहीं लगते। उसने उस पर तंज किया तो वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, आप शरीफ औरत जरूर होंगी, मगर मैं शरीफ मर्द नहीं हूं। उसके लहजे में एक अजीब सी तपश थी जिसे महसूस करके वो अंदर तक लर्ज गई थी। अगर आपको कोई बात नहीं करनी तो मैं इस वक्त फोन रख रही हूं, उसने गुस्से से कहा। नहीं नहीं, रुक जाइए, मुझे आपसे एक बहुत ही जरूरी बात करनी है, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा मैं कहां से शुरू करूं। मामला थोड़ा सा पर्सनल है, मगर आपके लिए इस बारे में जानना बहुत जरूरी है। आपने जब इतनी हिम्मत कर ली है तो वो बात भी अपनी जुबान पर ले आइए, उसने दो टोक अंदाज में कहा। आपका मंगेतर जुनेद, अभी उसने बात मुकम्मल ही नहीं की थी कि नायला ने उसकी बात काट दी। जी मैं जानती हूँ, वो इस दौरान किसी खूबसूरत लड़की के साथ घूम रहा है और उससे शादी के वादे कर रहा है। आपको इस बारे में पता है? सुल्तान के लहजे में हैरत थी। जी, मैं हर चीज के बारे में जानती हूँ। इसके बावजूद भी आप उसको अपनी जिंदगी में शामिल कर रही हैं? मेरे पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। तायाजान के मेरे ऊपर बहुत से एहसानात हैं और इन एहसानों का बदला मुझे इस कुर्बानी की सूरत ही अदा करना होगा। वो इंसान आपकी जिंदगी खराब कर देगा, वो आपकी खुशियां आपसे छीन लेगा। आपको मेरी फिक्र करने की जरूरत नहीं है। आपने मेरे लिए इतना सोचा, मेरे लिए बहुत मेहरबानी करके दोबारा इस हवाले से मुझसे कोई बात ना कीजिएगा, बल्कि आप मुझे कॉल करने की जरूरत नहीं है। ये कहकर उसने मोबाइल गुस्से से बेड पर फेंक दिया था। कॉल अभी भी नहीं कटी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। सुल्तान, जो खामोशी से मोबाइल की स्क्रीन को देख रहा था जहां पर अभी भी कॉल चल रही थी, वो भी हैरान रह गया, क्योंकि दस्तक देने वाले ने बहुत ही जोर से दरवाजा बजाया था। उसने कॉल काटे बगैर मोबाइल दोबारा से अपने कान से लगा लिया। इस पहर कौन आ गया? उसे नायला की धीमी सी आवाज सुनाई दी। फिर वो उठी और जाकर दरवाजा खोला। सामने खड़ी शख्सियत को देखकर उसे लगा कि उसके कदमों के नीचे से जमीन निकल गई है। वो जुनेद था, जो लाल अंगारा आंखों से उसे देख रहा था। अपने शौहर को कमरे में आने की इजाजत नहीं दोगी? उसने कमीनगी का मुजाहिरा करते हुए कहा। इससे पहले कि वो दरवाजा बंद करती, जुनेद ने अपना पांव दरवाजे में रख दिया। ओ मेरी बुलबुल, इतनी भी क्या बेरुखी कि तुम मेरी बात सुने बगैर ही मुझे यहां से भेज दो? तुम्हें क्या लगता है कि मुझ पर हाथ उठाकर तुम मुझ पर अपना रूप जमा लोगी? ये तुम्हारी गलतफहमी है। अब तुम्हारे साथ मैं वो हशर करूंगा कि तुम कभी खुद से निगाहें मिलाने के काबिल नहीं रहोगी। नहीं प्लीज, ऐसा ना करो, उसने कांपती हुई आवाज में कहा। मगर इससे पहले ही वो उसका बाजू पकड़कर उसे कमरे में दाखिल कर चुका था। उसने पलटकर कमरे की कुंडी लगाई। अब वो दोनों कमरे में तन्हा मौजूद थे। दूसरी तरफ सुल्तान आलम को भी उसकी आवाजें बखूबी सुनाई दे रही थी। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो उस इंसान का हश्र नशर कर दे। उसने जल्दी से गाड़ी की चाबी उठाई, घर से बाहर निकला। अब उसका रुख नायला की हवेली की तरफ था। रास्ता बहुत ही थोड़ा था, मगर उसे डर था कि इस दौरान वो उसकी जिंदगी बर्बाद न कर डाले। देखो, मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ती हूँ, मैं तुम्हारे कदमों में गिरने के लिए तैयार हूँ। खुदा का वास्ता है, मेरी इज्जत खराब ना करो। मेरे पास अब इस इज्जत के अलावा और कुछ भी नहीं है। वो लड़खड़ाता हुआ उसकी तरफ बढ़ रहा था। साफ जाहिर हो रहा था कि उसने शराब पी रखी है। अरे मेरी बुलबुल,
मैं तुम्हारी इज्जत तो खराब नहीं करूंगा, बल्कि मैंने तो अपने दिमाग में एक बहुत अच्छी प्लानिंग बनाई हुई है। शादी से पहले ही तुमसे सारे हक वसूल करूंगा, फिर शादी के दिन तुम्हें सब लोगों के सामने तलाक दे दूंगा और तुम पर बदकिरदारी का इल्जाम लगा दूंगा। सुल्तान आलम ने गुस्से से अपनी मुट्ठी भींच ली थी, जबकि नायला की हालत ऐसी थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं। नहीं, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते हो। तुम इस कदर जालिम कैसे हो सकते हो? ये जुल्म तो नहीं है, बल्कि मैं तुम पर एहसान कर रहा हूं। मुझ पर पूरा जमाना मरता है, मगर देखो, मैं तुम्हारे पास आया हूं। तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि मेरी निगाहें तुम पर आकर रुकी हैं और तुम कह रही हो कि तुम अपने ताया जान के एहसानों का बदला उतारना चाहती हो। तो इससे बेहतर मौका और कोई भी नहीं है। ये कहकर उसने नायला की बाजू पकड़ी। उसने इंतहाई फुर्ती का मुजाहिरा किया और करीब पड़ा हुआ गुलदान उसके सर पर दे मारा। वो दर्द से बिलबिलाने लगा और पीछे की तरफ जाकर गिरा। तुम्हारी इतनी हिम्मत! वो हलक के बल चिल्लाया था। उसने दोबारा नायला को पकड़ने की कोशिश की, मगर बेहोश होकर जमीन पर गिर पड़ा। नायला तेजी से अलमारी की तरफ बढ़ी। उसने अपनी कुछ जरूरी चीजें उठाईं। कुछ पैसे पड़े हुए थे, उसने वो भी अपने पास रखे, क्योंकि उसे पता था कि अगर ये पैसे काम आएंगे। उसने अपना बहुत ही मुख्तसिर सामान उठाया और रात के पहर हवेली की दहलीज को पार कर गई। अब वो सड़क पर भाग रही थी। उसके साथ साथ वो पीछे मुड़कर भी देखती थी कि कहीं वो इंसान होश में ना आ जाए और उसके पीछे बाहर ना निकल आए। अपने ध्यान में भागती वो गाड़ी से टकराते टकराते बची। उसका चेहरा आंसुओं से तर था, जबकि जिस्म खौफ के मारे लर्ज रहा था। वो गाड़ी किसी और की नहीं, बल्कि सुल्तान आलम की थी। जब उसने अपने सामने नायला को सही सलामत देखा तो उसको गले लगाने के लिए उसकी तरफ बढ़ा। उसके तासुरात देखकर नायला घबरा गई। सुल्तान को जल्द ही होश आ गया था। वो हमदर्दी के चक्कर में उस मासूम लड़की को खौफजदा करने जा रहा था। मेरा हाथ उसने बेसाख्ता अपने सर पर हाथ मारा। तुम ठीक तो हो? हाँ, मैं ठीक हूं, मगर आप यहां पर क्या कर रहे हैं? तुमने कॉल नहीं काटी थी, और फिर जब वो जलील इंसान तुम्हारे कमरे में आया तो मुझे उसकी आवाज बखूबी सुनाई दे रही थी। मुझे डर था कि वो तुम्हें नुकसान ना पहुंचा दे, इसी वजह से मैं तुम्हारी हवेली चला आया। मगर खुदा का शुक्र है कि तुम बरवक्त ही उससे जान छुड़वा कर भाग आई। ये सुनकर वो फूट फूट कर रोने लगी। एक तरफ आप मेरे लिए मुकम्मल तौर पर अजनबी हैं, मगर आपने मेरी मदद की, और दूसरी तरफ वो इंसान जो मेरा सगा है और मेरे चचा जान का बेटा है, मगर मेरी इज्जत का दुश्मन बना हुआ है। मैंने तुम्हारी मदद नहीं की, बस इस एहसान का बदला उतारा है जो तुमने मुझ पर उस रात किया था। नायला को याद आया जिस रात उनके घर पर दावत थी। उस रात एक लड़की ने जानबूझकर सुल्तान आलिम के किरदार पर इल्जाम लगाने की कोशिश की थी। दरअसल वो उसकी मुखालिफ पार्टी से थी और उसको सारी दुनिया के सामने जलील करना चाहती थी। ये सारा मंजर नायला ने अपनी आंखों से देखा था। उसने उसके हक में गवाही दी और बताया कि ये इस औरत की साजिश थी, और यूं वो औरत सब लोगों के सामने बेनकाब हो गई थी, जबकि सुल्तान आलम एक बार फिर उसे बेकसूर ठहरा गया था। उस दिन के बाद सुल्तान आलम के दिल में उसके लिए इज्जत मजीद बढ़ गई थी। वो लड़की उससे पहले ही अपने दिल के करीब लगती थी, लेकिन अब तो वो उसे अपना सब कुछ महसूस होने लगी थी। तुम मेरे साथ मेरी हवेली चलो, वहां पर तुम्हें पनाह दी जाएगी। फिक्र मत करो, जब तक मैं जिंदा हूं किसी को भी तुम्हें हाथ लगाने की हिम्मत नहीं होगी। उसने मजबूत और ठोस लहजे में कहा। क्या मैं आप पर भरोसा कर सकती हूँ? उसने उल्टा उससे सवाल किया। जहां तक मुझे लगता है तुम्हारे पास मेरे ऊपर भरोसा करने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि अपनी मां के हवाले से किसी रिश्तेदार को तुम जानती नहीं हो। तुम अपने किसी दोस्त के घर भी नहीं जा सकती, क्योंकि उनके पेरेंट्स तुम्हें वहां पर रुकने की इजाजत नहीं देंगे और फौरन ही तुम्हारे घर पर कॉल कर देंगे। जबकि किसी अजनबी पर भी तुम भरोसा नहीं कर सकती हो। वो उसे हर पहलू से समझा चुका था, और वो ठीक ही तो कह रहा था। वो खामोशी से उसकी गाड़ी में जाकर बैठ गई। उसने अपना सर सीट से टकाया। गाड़ी एक बहुत बड़ी हवेली के सामने आकर रुकी थी। सुल्तान ने उसको उतरने का इशारा किया।
اور خود بھی نیچے اتر آیا۔ اس حویلی میں کوئی بھی نہیں آتا، یہاں پر میرے کچھ خاص ملازم رہتے ہیں، وہ تمہارا ہر طرح سے دھیان رکھیں گے، فکر مت کرو۔ میں نے سب میلز کو یہاں سے نکال دیا ہے، اب صرف فیمیلز ہی ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کا احسان کیسے اتاروں گی۔ یہ کوئی احسان نہیں ہے، بلکہ مجھے تو خوشی ہو رہی ہے کہ میں تمہاری مدد کرنے کے قابل ہوا ہوں۔ وہ اس کے بیڈ روم تک پہنچا گیا تھا۔ میرے پاس اس بیڈ روم کی چابی ہے جو میں تمہارے حوالے کر رہا ہوں تاکہ تمہارے دل سے ہر طرح کا خوف نکل جائے۔ میں نے اس کی کوئی ڈپلیکیٹ چابی نہیں بنوائی تھی۔ اس نے اسے ایک بار پھر سے تسلی دی تو وہ خاموشی سے ہاں میں سر ہلانے لگی۔ صبح تم سے ملنے کے لیے آؤں گا، ابھی آرام کرو۔ کیا کھانے کے لیے کچھ پڑا ہے؟ مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ بے ساختہ اس کی زبان پھسلی۔ میں ابھی ملازمہ کو کہتا ہوں، وہ تمہارے لیے کھانا بھجوا دیتی ہے۔ سلطان نے مسکراتے ہوئے کہا، خدا کا شکر تھا کہ یہ لڑکی اب اس پر یقین کر رہی تھی۔ ملازمہ کو ساری ہدایات دے کر وہ حویلی سے باہر نکل آیا۔ اب اس کا رخ پرانی حویلی کی طرف تھا جہاں پر اس کی دادی جان قیام پذیر تھیں۔ جب وہ اندر داخل ہوا، اس نے دیکھا نمل اس وقت اپنی کتابوں پر جھکی ہوئی تھی۔ کیا تم ہر وقت پڑھتی رہتی ہو؟ اس نے سرسری انداز میں سوال کیا تو وہ اس کو دیکھ کر شرمانے لگی، نگاہیں جھکانے لگی۔ اس کی یہ حرکتیں سلطان کو بہت عجیب لگ رہی تھیں، کیونکہ اس نے کوئی ایسی ویسی بات تو نہیں کی تھی جو نمل اس طرح سے اظہار کر رہی تھی۔ اس کو بے ساختہ اس لڑکی پر غصہ آیا۔ وہ وہاں سے اپنے کمرے میں چل دیا، جبکہ اس کے جانے کے بعد نمل ایک بار پھر سے مسکراتے ہوئے اپنی کتابوں پر جھک گئی۔ لگتا ہے ابھی سلطان صاحب کو دادی نے کچھ بھی بتایا نہیں ہے، اس نے مسکراتے ہوئے سوچا۔ اس کو بچپن سے ہی یہ بات بتا دی گئی تھی کہ تمہاری سلطان کے ساتھ شادی ہوگی، اور وہ چھوٹی سی لڑکی بچپن سے ہی اس کے لیے اپنے ذہن میں خواب بننے لگی تھی۔ سلطان کو دیکھنے کی سعادت بہت کم ہی موصول ہوتی تھی، مگر اس کے باوجود وہ اس انسان کے دل میں گھر کر چکا تھا۔ وہ اس کو اپنا سب کچھ سمجھنے لگی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں داخل ہوا تو دادی جان پہلے ہی وہاں پر موجود تھیں۔ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ رات کے اس پہر تم کہاں پر چلے گئے تھے؟ انہوں نے اسے آڑے ہاتھوں لیا۔ وہ میرے دوست کی کال آ گئی تھی، ایک ضروری کام کے سلسلے میں گیا تھا، اس نے نگاہیں چراتے ہوئے کہا۔ یہ لڑکا تھا یا پھر لڑکی؟ دادی جان نے آنکھیں چھوٹی چھوٹی کر کے اسے گھورا۔ کیا ہو گیا آپ کو؟ آپ بھی کسی پولیس آفیسر کی طرح تفتیش کر رہی ہیں۔ میں کوئی چھوٹا بچہ نہیں ہوں۔ عورت کے معاملے میں مرد ہمیشہ چھوٹا بچہ ہی بنا رہتا ہے۔ خیر، میں تم سے اس بارے میں کوئی بحث نہیں کرنا چاہتی، بس تمہیں ایک چیز بتا دینا چاہتی ہوں، 2 دن کے بعد تمہارا نمل کے ساتھ نکاح ہے۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میں وہی کہہ رہی ہوں جو تم سن رہے ہو۔ دادی جان، ایسا نہیں ہو سکتا، میں اس سے شادی نہیں کر سکتا۔ میں کسی اور سے محبت کرتا ہوں اور میں اسی سے نکاح کروں گا۔ ٹھیک ہے، تم اس سے بھی نکاح کر لینا، لیکن تمہیں پہلی شادی نمل سے ہی ہوگی، کیونکہ یہ بات بچپن میں طے ہو گئی تھی اور میں کئی بار تمہارے کانوں میں یہ بات ڈال بھی چکی تھی۔ مجھے نہیں پتا کہ تمہیں یہ چیز یاد ہوگی یا نہیں، مگر مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے۔ دادی، زیادہ تر ایسا کچھ بھی ہوتا تو مما مجھے پہلے ہی بتا دیتی، اس نے جھنجھلاتے ہوئے کہا تھا۔ خیر، جو کچھ بھی ہے، میں اس لڑکی سے شادی نہیں کروں گا۔ وہ بہت چھوٹی اور بہت معصوم ہے، اس لیے تو میں کہہ رہی ہوں کہ تم ہی ہو جو اس کی معصومیت کو سنبھال سکتے ہو۔ مجھے تم پر بھروسہ ہے، مگر مجھے خود پر بھروسہ نہیں ہے۔ میں اپنے دل میں کسی اور کو رکھ کر اپنی زندگی میں کسی اور کو شامل نہیں کر سکتا، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ اگر تم نے نمل سے نکاح نہ کیا تو تم میرا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ دادی جان، آپ ایسا نہیں کر سکتی، میں نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ یہ کہہ کر وہ غصے سے کمرے سے نکل گئی تھی۔ اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ آج ہی تو وہ اتنا خوش تھا کہ نائلہ اس کی پناہ میں آ چکی تھی، اور اب وہ وقت دور نہیں جب وہ اسے شادی کی پیشکش کرنے والا تھا، مگر یہاں پر تو دادی جان نے ایک اور نیا کٹا کھول دیا تھا۔ یا اللہ، کب یہ آزمائشیں ختم ہوں گی؟ کب میری زندگی میں سکون آئے گا؟ اس نے عشاء کی نماز نہیں پڑھی تھی۔ وہ وضو کرنے گیا، جائے نماز بچھا کر اپنے رب کے حضور سجدے میں گر گیا۔ وہ سجدے میں اونچی اونچی آواز میں اپنے رب سے دعا مانگ رہا تھا۔
وہ اس لڑکی کو اپنی دعا میں مانگ رہا تھا جو اس کو اپنے دل کے بہت قریب محسوس ہوتی تھی۔ اسی وقت کمرے کا دروازہ آہستگی سے کھلا۔ وہ جو کوئی بھی تھا اس کے قدم اپنی جگہ پر جم گئے تھے۔ کافی دیر تک کمرے کا دروازہ یوں ہی کھلا رہا اور پھر جو کوئی بھی تھا وہ آہستگی سے دروازہ بند کر کے وہاں سے چلا گیا تھا۔ اس کے بعد وہ بھی سونے کے لیے لیٹ گیا۔ اگلی صبح بہت ہی خوشگوار تھی، مگر اس کا دل بوجھل پن کا شکار تھا۔ پرسوں ہی اس کی کزن کے ساتھ نکاح ہونے والا تھا اور اب یہ نکاح بھی اسے ہر حال میں کرنا تھا، مگر اس سے پہلے وہ اس لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا تھا۔ اسلام میں ویسے بھی 4 شادیوں کی اجازت ہے۔ اس نے خود کو تسلی دینے کی کوشش کی تھی۔ میرا پہلا نکاح نائلہ سے کروں گا کیونکہ وہ میری پہلی محبت ہے۔ اس نے دل ہی دل میں عہد کیا۔ اس دن وہ حویلی گیا اور اس نے نائلہ سے محبت کا اظہار کر دیا۔ اسے تو اپنے کانوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ ایسا کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ میرے خاندان والے کبھی بھی مجھے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ میرے ماں باپ مر چکے ہیں۔ آپ اپنے والدین کو میرے پیرنٹس کے بارے میں کیا بتائیں گے؟ جن چیزوں کے بارے میں معاشرہ بات کرتا تھا اس کو بھی انہی چیزوں کی فکر تھی۔ تمہیں کسی چیز کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم سب معاملات میرے اوپر چھوڑ دو۔ میں سب کچھ اچھے طریقے سے دیکھ لوں گا اور سنبھال بھی لوں گا۔ تم صرف اور صرف میرا ہاتھ تھامنے کا فیصلہ کرو۔ آپ مجھے دھوکہ تو نہیں دے رہے؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ بھی میرے جذبات کے ساتھ کھیل رہے ہیں؟ کیونکہ اسے وہ وقت اچھی طرح سے یاد تھا جب جنید اس کے پیچھے پیچھے پھرتا تھا اور اس کی تعریفوں میں زمین آسمان کے کلابے ملا دیتا تھا، مگر پھر اچانک ہی سب کچھ ختم ہو گیا۔ اس کی محبت بھی ختم ہو گئی۔ اب نہ تو وہ اس کی پہلے طرح تعریف کرتا تھا بلکہ اب وہ اس سے صرف اور صرف نفرت کا اظہار کرتا تھا۔ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، مجھ پر بھروسہ رکھو۔ میں آپ سے ایک ہی صورت میں نکاح کروں گی، جب آپ اپنے پیرنٹس کو میرے بارے میں بتائیں گے اور یہ نکاح آپ کے پیرنٹس کی موجودگی میں ہوگا۔ اس کے بعد مجھ سے آپ اس بارے میں کوئی بھی بات نہیں کیجیے گا، اس نے دو ٹوک انداز میں کہا۔ اگر اس سب کے بعد آپ مجھے یہاں پر رکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں یہاں سے بھی چلی جاؤں گی، مگر میری شرط یہی ہے اور ہمیشہ یہی رہے گی۔ وہ مکمل طور پر خاموش ہو گیا تھا کہ چھوٹی سی لڑکی غلط تو نہیں کہہ رہی تھی اور اس کے بعد بھی ٹھیک تھی، مگر اب وہ اپنے پیرنٹس کو کیسے مناتا؟ اس وقت اس کا موبائل بجا۔ دادی کی طرف سے کال آ رہی تھی۔ نمل کہاں پر گئی ہے؟ مجھے تو ڈرائیور نے بتایا ہے وہ یونیورسٹی بھی نہیں گئی۔ تم پتہ لگاؤ وہ بچی کہاں پر ہے، ورنہ میرا دل ڈوب جائے گا۔ ان کے لہجے میں فکر تھی۔ میں نہیں جانتا دادی جان، یہیں کہیں ہوگی، آپ حویلی میں اس کو تلاش کیجیے، اس نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ میں اسے ہر جگہ ڈھونڈ چکی ہوں، اسی وجہ سے ہی تم سے پوچھ رہی ہوں۔ اگر میری بچی کو کچھ ہوا تو میں تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ ابھی انہوں نے سارا الزام سلطان پر ڈال دیا تھا۔ موبائل سپیکر پر تھا، اسی وجہ سے اس نے بھی گفتگو سن لی تھی۔ یہ نائلہ کون ہے؟ اس نے تیکھے لہجے میں پوچھا۔ میری یہ کزن ہے، نہ جانے کہاں پر چلی گئی ہے، میں شام تک تمہارے پاس بات کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ حویلی سے باہر نکل گیا۔ وہ پورا دن ہی اس لڑکی کو تلاش کرتا رہا، مگر وہ اسے کہیں بھی نہیں ملی تھی۔ خدا جانے اسے زمین کھا گئی تھی یا آسمان نگل گیا تھا۔ 2 دن کے بعد اسے گاؤں سے کال وصول ہوئی۔ نمل گاؤں واپس آ چکی تھی۔ اس نے آگے پڑھنے کا ارادہ بھی ملتوی کر دیا تھا اور یہ شادی بھی توڑ دی تھی۔ دادی جان نے سارا الزام اپنے پوتے پر ڈال دیا تھا کہ سب کچھ تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ مجھے پتا ہے تم نے اسے کچھ کہا ہوگا۔ دیکھو تمہاری وجہ سے اس نے اپنی پڑھائی بھی چھوڑ دی، اس نے اپنا کیریئر بھی برباد کر دیا۔ وہ ایک بار اس سے ملنے کے لیے حویلی گیا تھا، تب نمل نے اسے بھیگی آنکھوں سے بتایا کہ میں کسی ایسے مرد کی زندگی میں شامل نہیں ہونا چاہتی جس کے دل میں کوئی اور موجود ہو۔ میں چاہتی ہوں میرا شوہر صرف اور صرف مجھ سے محبت کرے۔ اس دن میں آپ سے کچھ سوال سمجھنے کے لیے آپ کے کمرے میں آئی تھی، تب آپ سجدے میں گرے ہوئے تھے اور اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑاتے ہوئے کسی عورت کو مانگ رہے تھے۔ اس وقت ہی آپ میرے دل سے اتر گئے تھے، کیونکہ میری خواہش ہے کہ میں جس سے محبت کروں وہ انسان بھی صرف مجھے سے محبت کرے۔ سلطان عالم نے اسے سمجھایا، ٹھیک ہے تم یہ شادی شک تو ہو، لیکن خدا کا واسطہ ہے اپنے کیریئر پر کمپرومائز نہ کرو، تم اپنی پڑھائی ویسے ہی جاری رکھو۔ میں نے اپنی پڑھائی چھوڑی نہیں ہے، مگر اب میں
آپ کی حویلی میں نہیں رہوں گی، بلکہ میں ہاسٹل میں رہوں گی، کیونکہ اب میں آپ کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی، اس نے نفرت بھرے انداز میں کہا اور وہاں سے اٹھ کر چلی گئی۔ سلطان نے سوچا کہ یہ نفرت ہی بہتر رہے گی، اس کا راستہ خالی ہو چکا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے حق میں فیصلہ کر دیا تھا، اور یہ فیصلہ نمل کے لیے بھی بہترین تھا، کیونکہ اگر اس کی سلطان کے ساتھ شادی ہو جاتی تو شاید وہ کبھی بھی خوش نہ رہ سکتی۔ سلطان عالم نے اپنے گھر والوں کو نائلہ کے بارے میں بتا دیا تھا۔ تقریباً 1 ہفتے بعد اس کے پیرنٹس پاکستان واپس آ گئے تھے۔ بہت ہی دھوم دھام سے ان دونوں کی شادی ہو گئی تھی۔ جب نائلہ کے گھر والوں کو اس بارے میں پتا چلا تو وہ انگلیاں اپنے دانتوں میں دابنے لگے، کیونکہ سلطان عالم ایک بہت بڑا بزنس مین تھا جس کے ساتھ بزنس کرنے کے لیے نائلہ کے تایا جان بھی خواب دیکھتے تھے، مگر انہیں کبھی موقع بھی نہیں مل سکتا تھا۔ ابھی اسی وجہ سے انہوں نے نائلہ کے ساتھ تعلقات بحال کر لیے تھے اور اس سے اپنے رویے کی معافی بھی مانگ لی تھی۔ نائلہ ان سب لوگوں کو معاف کر چکی تھی، مگر وہ ان اذیتوں کو نہیں بھول سکتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ سلطان عالم نے بھی ان کو اپنے ساتھ بزنس پارٹنر نہیں بنایا تھا، کیونکہ وہ کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرنا چاہتا تھا جس سے اس کی بیوی کو تکلیف پہنچے۔ زندگی ان دونوں کے لیے گلزار بن چکی تھی۔ نائلہ کی زندگی کی ساری تکلیفیں ختم ہو گئی تھیں، اب صرف اور صرف خوشیاں اس کی منتظر تھیں۔ سلطان عالم ایک آئیڈیل شوہر ثابت ہوا تھا، اس کا بہت خیال رکھتا تھا۔ وہ اچانک ہی اس کی زندگی میں آیا تھا اور پھر اس کی زندگی کا حصہ بن گیا تھا۔ وہ جب بھی سلطان عالم کو دیکھتی تھی اپنے رب کا شکر ادا کرتی تھی۔ دادی جان نے بھی پوتے کے بیٹے کی پیدائش کے بعد اسے معاف کر دیا تھا۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔